بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو gadgetsinurdu میں سب دوستوں کو ویلکم کرتا ہوں۔ امیزنگ گیجٹس آپ لوگوں کے لیے لے کر آتا رہتا ہوں جو ہمارے نارمل لائف میں ہمارے کام آ سکتے ہیں۔ تو ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کرے اور بیل آئیکن کو پریس کرے تاکہ ایسے امیزنگ گیجٹس کی ویڈیو آپ لوگوں کو پہلے ملتے رہے۔ تو جی ہاں دوستو، آج کا جو گیجٹ ہے ہمارے پاس یہ ہے ڈرمی۔ دوستو ہم سب اپنے گھر پر کپڑے دو طرح سے دھوتے ہیں، یا تو اپنے ہاتھوں سے یا واشنگ مشین سے۔ ہاتھوں سے کپڑے دھونے پر ہماری ہاتھوں کی اچھی خاصی کثرت ہو جاتی ہے اور کافی ٹائم بھی لگ جاتا ہے، جبکہ مشین میں یہ کپڑے دھوتے ہیں تو اس کا اثر ہماری بجلی کے بل پر آتا ہے۔ لیکن یہ گیجٹ آپ کے کپڑوں کو آسانی سے دھل بھی دیتا ہے، ساتھ ہی نہ اس پر محنت لگتی ہے اور نہ ہی بجلی۔ آپ کو جو بھی کپڑا دھلنا ہو بس اس کے ڈھکن کو ہٹا کر اس میں ڈالنے ہوتے ہیں۔ اس کے بعد اس میں نیچے کی طرف ایک پیڈل کو پاؤں سے نیچے اور اوپر کرنا ہوتا ہے، جس میں کہ نہ کے برابر محنت لگتی ہے۔ پیڈل کو چلانے پر یہ گیجٹ آپ کے کپڑوں کو اچھی طرح سے دھو لیتا ہے۔ یہ گیجٹ واشنگ مشین کی طرح جگہ بھی نہیں گھیرتا۔ ساتھ ہی اگر آپ کسی لمبے سفر پر جا رہے ہو تو یہ گیجٹ ساتھ کے لیے زبردست آپشن ہوتا ہے۔ اگر ہماری ویڈیو پسند آ رہی ہے تو ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے۔ تو ملتے ہیں نئے گیجٹس کے ساتھ۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ حافظ۔